دوستو معراجس نوک تشریف کیا نوکا کن خوابس منزا کن مال جسد جسد مبارک ہے اتکا تو ہی تو شوین کس برابر تکا جسد مبارک جسم مبارک ہے نوک تشریف واپس نوک تشریف پت کر جنتک حال کرک بیان جہنمک حال کرک کرکا کن فرم بینما انا امشی فی الجنہ اید انا بنارن این صحابہ بوسفقن جنت میز کیا مجھے اچانک دریاؤ آکھ اچانک عجیب دریاؤ ماہو ابیض من اللبن آپ اس دد کھو جاد سفید کیا دد کھو تو انہی کے دد سنی کی اور وطعمہو احلا من الاصل مدرے رو اس ماش کھو جاد بہترین وعریہو اٹ من المسک خوشبو اس مشکت بر کھو جاد اپوڈنس بیٹیز اس لال فلی من گمبت بنید کیا بڑ بڑ گمبت اکھا لال بول خبر کھو تو بڑ ایسے ہیں اور اپوڈنس بیٹیز اس سنس پچ لگیت اس کا یہ چھنا دیور کے لاغن کن جائے نہری ایڈن جائے چھ چاک لاغن ایڈن جائے چھ دیور کے لاغن آج سے سیمت کرن یل کن جائے نہر بناون چھ مگر آت کیا اس اپارتی اپاری آتا سنس پچ لگیت کیا خوبصورتی ایسے تا سبحان اللہ فَقُلْتُ لِي جُبْرَهِلْ مَا حَذَا نَهَرُ نَوَنْ جُبْرِهِلِ مِنْ عَلَيْهِ سَلَامَسْ یہ نَهَر کس؟ رواح البخاری فَقَالَ هَذَا نَهَرُ الْكَوْثَرْ الَّذِي آتَاكَ رَبُّكَ عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے دریائی کاؤثر اس پر وردگار تو اچھنا آتا کرمو یہ دریائی کاؤثر بیانگو حوزی کاؤثر کیا گو؟ حوزی کاؤثر یہ آرزی بنانا محصر کس مہدان اسمنس صدقوتا بوڑاش اللہ فرموک کی تیزانو کنجوم سما تاتا سن پیال زنا سن آسمان تارک آچھ زمانے آکمانے گو کی آسمان کن تارکم جن شمار کی ہیں تو خوزس پر ان پیالا سن تحت ایسن شمار کی ہیں نظرائی کس لچند کروڑ منز آسن اور بیاک مانے بیت کر آسمانی تارک نپ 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 کرن چی تم پیالا سن نپ نپ کرن تم آسن سٹیل گلاس کی ناسن تم کترو پیالا اور کوتا بوڑا سی آند کہتے آسن پر منتحائی نظر یہ انسان دور ترہ نظر ترائے بھی فرمو کی زوایا سواہن آتمی کیم زوایا آسن انگلی ماسن برابر وہ چکور شکلی مزا اس سکیر شکلی مزا اس کس حوض کوسر اتن یہ خدا سی نیک بند صالح بند دنیا دنیا سمن دین اس پر دیم پکمی دی آسن بالخصوص روز در آسن تمانی تریش چاہونی کیا تکیو چاہیو تریش فرمو کی اکلی تریش چاہی تیم مز لا یز محباد ہو ابدا ابدن ابدا لگی سی تریش کی پت فرمو کی مسجد نبیس منس اگو محراب بیگو ممبر ممبر گئی خود بہر ممبر گئی یہ دیکھ نماز پڑھنا ہون امام صاحب تا چونے محراب کیا عام طور سے کہ ممبر تو محراب آسن لڑی لڑ مگر مسجد نبیس منس محراب یہ تین اور ممبر سے تھوڑا دور پہن ممبر سے تا چیز پنی وجوہات بہرحال فرموک ممبری علالحوز ممبری اے صحابہ اسمینی خود بہر چی یہ جو حوز کاؤسر کس بچس پیٹ کات پیٹ یعنی یہ گروٹ کی نیاز خوضہ سے پہرتی ہے ساشنا واریہ وشی فرموک میں اس جندس میں مکان نہ کیا اسوں بڑا علی شان میں پیس جبریل امیر علیہ السلام اس میں پیس یہ مکان کو ہونچ یہ مکان اس نے پتا یا اس کنس نے کنس ہون الحمدللہ عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حضر یہ مکان حضرت عمر فاروق سن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم سن رواہ البخاری عمر فاروق صلی اللہ علیہ وسلم واپس علیہ نکتہ شریف ہم واقعات ہے اس بوزناؤں صاحب صاحبن تمہن کو تاہی سے ایمان مضبوط نا آج اگر مولی صاحب بیان کر سمائے رواہ البخاری و ترمیزی یا سے شکیت بلان کتاب مزدپوس حوال دے ہاس بلان اس نا تیوہ اس پردناؤں کی باعث جنت وچھت باعث تد فرمو کہ مکان تھی اسم حضرت عمر فاروق صلی اللہ رضی اللہ تعالیٰ وہ حضرت عمر فاروق چکیا چھ جنتی تمہن چھے یکی بشارت جنتیس میں دامز جنتیس بشارت دامز دینا فرمو کہ اے عمر میں کرے اراد اندر اچھ کیا توڑا نظر دیموز مگر اندر چاہس نہیں کی اندر چاہس نہیں عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا حض تو کیا چھے انہ اندر ذکر تو غیرت تک ہے کیا اے عمر چون غیرت چون یاد غیرت تک میں نے کیا گو یعنی جنتی جس پرتکن مکان اس میں اچھگر جنتی پانے کیا اچھ توڑا اس نے کنگن انسان چاہمت سوال دسل آسنہ توڑ چاہمت چھان آسنہ توڑ چاہمت چاکن
نم سلیب والے آسے نا تور سامد تو تور کس آئے ہو تم مکان بنائے پروردگارن پنی قدرت سیت کیا ہے اچھا قدرت سیت بنائے پنی چھانا رستی دسل رستی میں وہاں تا آفتا بناو پروردگارن اور کن چھان دسل گئے زمن بناو پروردگارن آت کن ترائیو تیل تی پیٹرول کن ترائیو یا سکو شامز بھائی کیا شام کن آت کن راجی جنریٹر آسمانی تارک بنائی ان تور کس خطو کوئی ہمالیا بنو ان سکے منسانن بنو ایسی چوت کوئی لاغن پانے چاہ کھاڑن چو پرور دکھا رہے مگر کم از کم ایسی لاغن میں ہوں تے ونچن یاڑن تم کم لائی جائے نتروز کھاڑ گنس نتروز نتروز آب گنس نمانچ کمان گاگڑتی کمان بیچو حقن تی شنسو چو پھٹن تی نیتا جنگلس نظرہ ونچن یاڑن خدا سن ساگ انس پرور دکھا رہے یہ جنگل تک بناویں انسان سن اطلال نتت کی ہیں بیوش تو کائنات اس گنری سیری کیا چھ گنری پوش کو اچھا کائنات اس مز اگر انسانا لگو یہاں جو ٹلی بگا آرگن دوالا حاض نا یقین انسان سن اچھو لگمت کی ہیں کیا انسان سن اچھو لگمت ہے صرف خدا سے قدرت صرف خدا سے چلو یہ چکو یہ نہر بناو یا میں تو دریا جہلیم کم بنو ستلج کم بنو برہم پتر کم بنو چناب کم بنو شنا پہاڑ پر کسی یوت آگ وسن چن یہ مقالب کم بنائے یہ کورنے سواری اللہ تعالیٰ پانی قدرت سوئی آدم چاہ انسان سن داخل اپری کی گئن جنگلن میں مجھتا تھا کہ جانور کا کیا چھ لشن تو کروڑن میں سے کیا چھ تمہن کن ترائیو گا آسے تمہن سن تابیالے کن جائے شاکن ہاں تم کے میرے چھے یہ آت مخلوقات اس رچن پر پردگار پانے تمہیں ربن بنو جنت پانی قدرت سوئی تور چن سامد کی ہوئی نہ سامد نل کی فٹر نہ سامد کا پاور فٹر فٹنگ کر یہ پاور ہی چھ پانی قدرت سوئی جنت ہی ہے چن جنت اس کیا ہے چن اللہ اعتراض میں ہوں تو میں جنت کا جیدت ناظر کار اس خاجن چنہ رہا بولے تھی ہوتل مکہ شرک مدینہ پاک اس میں میں نے کار نوال کیا اے یا جہاز نظر اچھا اچھا اوہ مشپلا ٹھیک ٹھیک یہ پوئیت نہیں پتہ سے پوئیت یہ مسئلہ جنت میں نہیں ہے بلکہ یوں جنت اس میں ساو کیا آج قدرت پہیان تم اس قدم تک نہیں یہ تم اس پانون مکان آئیس پانون تک چن سار نہیں ضرورت اے کونز کا تھا ہوئی اپنا سکول اپنا ہوئی نا درواز پر بات نہیں درواز کے سپانے ہی اللہ کیا گیس اس پر محمد تیم ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امدہ تصورتی ہو سنی کہ درواز ہی پانے مزراؤنے میں ہوئی تو آسنا واریان ہوت لنگ مزگا سن تو تاں جا سن درواز بند یہ تو انسان ہنچا سن زکتم تو تاں بات نا درواز نا پانے ہی اللہ گسن نشا گسن کن اس اللہ تعالیٰ حاوان یا کائنات اس مز اے دنی کے انسانوں ایت مکان بنائے ہوتی مین مکان کی کیا چھن کیونکہ مخلوق کی چیز خالق اس چیز کی کیا ہے مخلوق کی کیا مقابل کرتے خالق اس تو وہ فرمو کہ مجھتوں جی خود تم جنت بنو یہ کیا قرآن پاکن کیا فرمو فَلَا تَعْلَمُ نَفْسُ مَا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ عَيُن جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ کون سے چند پتا کیا فرمو کون سے چند فَلَا تَعْلَمُ نَفْسُمْ مَا أُقْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ عَيُنْ میں کیا اس تو ان قدر میں کھٹت میں کیا کیا تم کی ان قدر کھٹت ہمزی کی ہندی چشم شہلن کھٹت کیا اس فرمون فرمون چونکہ چون ایمان تو اس کھٹت سین اس منس کھٹت منس اور چا کرت آمال کیا کرت چو سین وشمت کا آئینا یعنی آخرت اس نے وشمت کی ہیں اور چونکہ چا کرت ایمان جس بنیاد اس پر تیم دل غیب اشتیت کرو چھے یقین اس لئے میں تو چاہیں کہ تو سامان سوچن کہاں سے مشمتی سوچن کہاں سے اور حدیث پاکل میں کیا چھو اے صحابہ جنت کیوں چھو فرموک مالا عینن رأت ولا اذنن سمعت ولا خطر على قلب بشر کس کئی وش اللہ اکبر اشکر چھو پتا مغتمو وش فرموک کہاں سینزا اچھا وشین کیا کہاں سینزا کنو بوزین نا دلس مز کنش خیال حالا نچنا خیال ایوان نا دادو چھو میڈیا آدھے چھو یک دم اسے گیر ری کرتا چھو سیم ری کرتا چھو فرموک نا یہ وچھت کی حکم تے انداز لگائی اتنی ہے یہ چھو آپ پکن کلی مجھ کیا اس پکن ماش آس پکن تے جیتے کرت کت کرتا اس پکن اسے پتا اللہ دادو کلو ماش کلی سو رہی یا سی مہمان خان اللہ تعالیٰ تمت بنائی اور سوری اچن کیا سو ادخلو ہاں بسلامت چھو سوری سوال ہے سوری جنتی اچن بحثیتی مہمان بحثیتی تو سوری ہی مہمان ہے میازبان کہتے ہیں کہاں آسن میازبان کو ساس اللہ تعالیٰ فرم میازبان کو زبان ہے
تم لوگ کتیا خوش نصیب چھ من میزبانی پانے کر اللہ تعالیٰ یہ کت چھ لکھت یاد لکھت قرآن پاکس مز نزل من غفور الرحیم اے دنیا کے انسانو تچھے وہ جنتس مز تچھو ساری بحثت مہمان کیا چھو میزبانی کرو پانے یہ وجہ چھو یمتد خدمت کریں تم آسن دنیا کے لوگ کی تم آسن نے تم جنہ ساری مہمان ہے تم یہ ہمارس نہ توتی پہ من جن آت پوٹر آواز ہو کر آزی کر آز میزبان روزن کھڑا چھو نا روزن اصول چھو اس لئے تک کس طرح جانتی اس کھڑا فرموک پروردگار بنائے مخلوقت کیا بنائے مخلوقت اور تمہیں آسن لال فلوی لڑکی کیا آسن غلمان آسن تم کیا جی تمہیں آسن غلمان تمہیں آسن خدمت کرن کیا عجیب جنت آش سوال پات کرتن ورین آسی جنت آبادان آبادا کیا اعلان گا چھے جنتیو صحت دتمو بیمار گسی نزان صحت دتمو یتن دنیا مجھنا بیمار گسن اکی چکوٹیز دو بیج کامرہ دو بیاج دندس کرنے ہوئے ہوئے بغیر کیا تھا صحت دیمو تیوت بیمار گسی نزلین ابدن بجرب چیون آئی اسنا سمان سا اے جنتیو میتیس تو جوئی نہیں کیا بجرب ایو نزا سریا سن تیتر بھول کیا توٹ تیش تیتر بھول دادا جانتے ہیں تیتر جور نانا جانتے ہیں تیتر بھول اور نائن تیش تیتر بھولی سری دوچ ابدن ابدن کیا عجیب منظر آشتے تھے وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون اللہ تعالیٰ فرمانا ہے دنیا کے انسانوں دنیا جس مال دولت اس بچی چک برونٹ پکنی کوشش مقصر ہی برونٹ کا سن تراوہن پاک فرمو جنت خطر کریو محنت نوم آمال کریو کیا آتماز کریو تو ایک اس برونٹ دسنس کوشش کمپیٹشن کریو آئیتا وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون بارال فرمو کت جنت بچی تو ہے کیا ہے پتمت سنگا کڑیت اعلان گا چاہے جنتی ہو تو جو ہمیش روزن جنت اسمازی کڑیت سنو نا